కద్రి మైనారిటీ ఫంక్షన్ హాల్లో ప్రభుత్వ కాజీ అబ్దుల్ మన్నన్ ఆధ్వర్యంలో పేద ముస్లింలకు పెళ్లిళ్లు ఘనంగా జరిగాయి. కాజీ అబ్దుల్ మన్నన్ మాట్లాడుతూ, ఈ పెళ్లిళ్లలో దాతల సహకారంతో గత 12 సంవత్సరాల నుండి పేద ముస్లింలకు సహాయం చేసే అవకాశం కలిగించిన వారికి నా ప్రత్యేక ధన్యవాదాలు తెలుపుతున్నానన్నారు. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم تنكر المرأة لأربع لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها فاذكر بذات الدين كربت يداك وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال فمن رغب عن سنتي فليس مني اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا قبول تو کرا دیا گیا ہے اور خود پہ نکاح بھی ہوگا اب دعا باقی ہے دعا کے لیے میں حضرت مولانا اسماعیل صاحب سے ملاقات کرتا ہوں تو آج دعا فرماؤں ایسا رکھیں دعا اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك ربنا وتعليك وتعصمك وتعلم وتعلم ولإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم
يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذو القوة المتين يا أحب المساكين يا الله مرزنا حق معكرمة يا الله مرزنا تعمق درجة الكرمة يا الله مرزنا جسم وكرم الكرمة اے اللہ ایسے ویسے سب تیرے بندے تیرے سامنے موجود ہیں اے اللہ اس میں سے کسی نہ کسی کی نیکی آپ قبول کر لیے ہوں اے اللہ ان نیکیوں کے صدقے سے ہم سب کی مغفرت فرما ہمیں صحیح زندگی نصیب فرما اے اللہ ہدایت والی زندگی نصیب فرما اے اللہ ہدایت کے بغیر زندگی گزارنے سے ہماری حفاظت فرما اللہ ایمان کی سلامتی نصیب فرما اللہ ایمان کی سلامتی نصیب فرما اے اللہ جو نکے ہوئے ہیں اے اللہ ان نکاحوں کے اندر خیر و برکت نازل فرما اے اللہ خیر و برکت نازل فرما اے اللہ ان کی زندگیوں میں چین سکون نصیب فرما سب سے پہلے ان کو ہدایت نصیب فرما اے اللہ نماز کے قرآن کی عمل کی سب کو توفیق نصیب فرما اے اللہ ان کی نسلوں میں نیک صالح اولاد نصیب فرما اے اللہ نیک صالح اولاد نصیب فرما اے اللہ اس مجلس کو بنانے میں اس مجلس کے بنانے میں جو بھی حضرات نے کوششیں کی ہیں اے اللہ ان سب کی کوششوں کو قبول فرما اے اللہ جو اس میں ساتھ دیے ہیں ان کے ساتھ دینے کو قبول فرما اے اللہ یہ غریب نہیں ہے مالک یہ ضرورت مند ہیں ہم مالداروں کے پر ایک تماچا ہیں اللہ اے اللہ ہم خود ان کے گھروں پر جا کر اے اللہ خاموشی سے ان کا نکاح پڑھانا تھا اے اللہ ان کو ظاہر کر کے ہم پڑھا رہے ہیں اے اللہ معاف فرما دے اللہ معاف فرما دے ایک ایک صحابی کی چھوٹی سی چھوٹی غربت کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کا دروازہ کھلنے سے پہلے جا کر ان کی مدد کر دیتے تھے اے اللہ یہ امت کو اے اللہ ہم نے ذلیل کر کے ان کو چار لوگوں کے سامنے بٹھا کر غریب سمجھ کر ہم نکاح پڑا رہے ہیں اے اللہ اس جرم عظیم کو معاف فرما اے اللہ نبی کے دل کے اوپر کیا بیتتی ہوگی اللہ اللہ نبی کے دل کو خوش کرا دے اے اللہ نبی کے دل کو تکلیف نہ ہو ایسا کام ہم سب کو کرنے کی توفیق نصیب فرما اللہ توفیق نصیب فرما اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے جتنے بھی ہمارے بڑے چھوٹے موجود ہیں اے اللہ ان کے سب کی زندگیوں میں خیر و برکت نازل فرما اے اللہ امت کے کچھ کام کرنے کی توفیق نصیب فرما اے اللہ امت کے کچھ کام کرنے کی توفیق نصیب فرما اللہ امت بہت برباد ہو رہی ہے اللہ اے اللہ بغیر کرنے کی مر رہی ہے اے اللہ ایسے ایسوں کا سہارا دینے کی ہم سب کو توفیق نصیب فرما ان کے گھروں پر جا کر ان کو دین سمجھانے کی توفیق نصیب فرما نبی کی محبت ان کے دلوں میں ڈالنے کی توفیق نصیب فرما یہ ساری مسجد کو قبول فرما سب کو نماز کی توفیق نصیب فرما اے اللہ سب کو توفیق نصیب فرما ہمارے قاضی عبد المنان صاحب نے جو محنتیں کیے ہیں معلوم نے کہاں کہاں جا کر کس کس طریقے سے کوشش کیے ہیں اور یہ برات سجائے ہیں اے اللہ ان کی زندگی میں خوشی نصیب فرما اے اللہ وہ ہمارا چھوٹا بھائی ہے اے اللہ اس کی زندگی میں چین سکون نصیب فرما کاموں میں خلوص نصیب فرما اے اللہ کاموں میں خلوص نصیب فرما اے اللہ دکھاتے سے ہم سب کی حفاظت فرما آنے والے رمضان کے ہم سب کی قدر ہم سب کو قدر کرنے کی توفیق نصیب فرما ناقدری سے حفاظت فرما اے اللہ ناقدری سے حفاظت فرما اے اللہ آنے والے رمضان مہمان کی اے اللہ ہم سب دعوتیں کھا کر گزار دیتے ہیں مالک اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے اے اللہ تجھے راضی کرنے کی توفیق نصیب فرما ایک دوسرے بڑے لیڈر کو خوش کرنے کی کوشش میں ہم لاکھوں روپے خرچ کر دیتے ہیں اے اللہ کسی غریب کے دل کو ٹوٹے ہوئے دل کو سدھارنے کے واسطے 1000 روپے تک خرچ نہیں کرتے اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے اللہ معاف فرما دے امت کی بگڑی ہوئی حالتوں کو سدھار دے اللہ مسلمانوں کی مدد فرما ہدایت نصیب فرما اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما قرض داروں کو قرضوں سے نجات نصیب فرما جو جس حال میں پریشان ہیں سب کی پریشانیوں سے سب کو نجات نصیب فرما اے اللہ ایک مرتبہ ہم سب کو حج کی توفیق نصیب فرما تیرے دربار کے چکرے نصیب فرما حضور کے دربار کے حاضری نصیب فرما اللہ جنت میں حضور کے قدم تلے ہم سب کو جگہ نصیب فرما اللہ ہمارے بڑوں کی مغفرت فرما جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما جو زندہ ہیں ان کے اوپر برکت نصیب فرما نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام محمود عطا فرما ہماری دعا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خود پھر سے قبول فرما صلی اللہ علیہ نبی محمد وآلہ وآصحابہ اجمعین
Thank you.